जनाब मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं खुमार जानम के शौकीन? तो यकीनन सब ठीक होंगे। तो मैं लेकर आ चुकी हूँ खुमार जानम की 20 बहुत ही स्पेशल और डिमांडिंग तरीन एपिसोड, और बहुत ही क्यूट प्यारी और हॉट भी कह सकते हैं। तो मिक्सचर है हर चीज़ का। तो बिना टाइम ज़ाया किए जल्दी से आपको लेकर चलती हूँ किसकी तरफ, खुमार जानम बाय असमरवा मिर्ज़ा, राइटर। और केस नंबर 20। लेट्स स्टार्ट। उसने गर्दन पर फिर से फैलते लहू को रगड़ा, फिर हाथ नीचे जमीन पर रखा। एक हाथ लहू से अटे हाथ की उंगलियां फर्श पर दाग दे रही थी और दूसरा हाथ गर्दन से लिपटा था। और आलेन की आंखें कुछ लम्हों में बंद हो चुकी थी। और अभी चंद मिनट गुजरे कि आलेन की कान से खून की मजीद लकीर फूटी थी। उसका गर्दन के गिर्द जकड़ा हाथ भी रुक चुका था। वो फर्श पर बेसुध टेक लगाए पड़ा था और उसकी कान से होती ब्लीडिंग उसके ना बताए जाते दर्द का राज खोल गई थी। मामू, मैं आ गई। यहाँ क्यों हैं आप? दरवाजे का नॉब घुमाकर मुस्कुराती जाली ने जैसे ही ज़िशान के हमरा आवाज देते मामू का बानी से पूछते हुए इस मतलूबा कमरे के अंदर कदम रखा, उसके पैरों से मामू को ऐसे बेजान देखते जान निकल गई कि आवाज गले में दब गई। खुद ज़िशान का चेहरा दफतन सफेद पड़ा। अकब से बानी और आलेन के 4 गार्ड्स भी पीछे ही लपके। अलीहा के खून के धब्बे फर्श पर इस जगह थे जहां आलेन बैठा था, वरना देखकर तो जाले शर्तिया बेहोश होती। जाले और ज़िशान दोनों ही आलेन की तरफ लपके। मामू, मामू, ये ब्लड क्या हो गया आपको? जाले ने पास गिरने के अंदाज में बैठे रोते हुए आलेन का चेहरा हाथों में भरा। खुद ज़िशान ने उठकर साइड टेबल से बॉक्स में से टिश्यू निकाले और वापस बैठा। मेरी जान, तुम वापस आ गई, खुश आमदीद तुम दोनों को। आलेन ने अपने दर्द फौरन परे भी किए और टांग मजीद फैलाई ताकि फर्श पर मौजूद सूखे खून पर किसी सूरत जाले या ज़िशान की नज़र ना पड़े। मामू, मेरा दिल बंद हो जाएगा, क्या हालत हो रही है आपकी? वो रोती हुई मामू का हाथ चूमे उनके सीने से लिपट कर सिसकी तो आलेन ने उसको अपनी बाजुओं में आसूदगी से बेंचा। जो दर्द आलेन की जान ले रहा था उसमें बदतरीज कमी आ गई। आलेन, जा आप ठीक हैं? इस बार ज़िशान ने आलेन की गर्दन पर बहता खून साफ करते पूछा तो जाले भी रूबरू हुई। तुम सब लोगों को छोड़ूंगी नहीं मैं अगर मेरे मामू को कुछ हुआ। ये ख्याल रखा तुम सब ने मेरे पीछे इनका? वो हल्के बल पीछे पलटे, बानी और बाकी लोगों को देखे चिल्ला उठी थी कि उसकी धार ने हर गार्ड को शर्मिंदगी से नजर झुकाने पर मजबूर किया। खुद ज़िशान ने आलेन की कान से निकलते ब्लड पर जल्दी से टिश्यू रखा, जबकि आलेन ने अपना हाथ बढ़ा कर जाले का चेहरा अपनी तरफ फेरा। वो आंसुओं को संभालने के बीच मामू को देखने लगी। जाले, ये नॉर्मल है। आलेन की आवाज भारी पड़ी। संभाले आंसू रुखसार पर उतर आए। आपके कान से ब्लीडिंग हो रही है, ये नॉर्मल नहीं। किसने तकलीफ दी आपको? नाम बताए, हशर नशर कराऊंगी, टेल मी। इस बार जाले के रोब जमाने पर आलेन तो मुस्कुराया। ज़िशान को भी इस लड़की की शिद्दत पसंद नहीं नजर आई कि वो उस पर से अपनी नजरें न हटा सका। मेरा बच्चा, बस दिल जरा सख्त से ज्यादा दुखा बैठा हूँ और ये पार्ट ऑफ लाइफ है, नॉर्मलिटी नहीं। मुझे तुम्हारे बंदे के हाथ का सहारा लेना पड़ेगा उठने को। तुम्हें अगर बुरा न लगे, रोनी शक्ल कहीं की। वो मामू के इस हालत में भी मजाक करने और बहलाने पर रोती उनके सीने से लिपटी, जबकि आलेन ने गहरा सांस भरते उठकर खड़े होते ज़िशान को जैसे देखा, वो मुस्कुराकर जल्दी से वापस झुका और जाले को पकड़कर उठाते ही आलेन जाह की तरफ दूसरा हाथ बढ़ा गया। हाँ, आलेन की नजरें इस डर से आजाद थीं जैसे जाले का ज़िशान के होने पर महसूस हुआ था। जूली, मेरी प्रिंसेस को लेकर जाओ और इसे पानी वगैरह पिलाओ। इससे पहले आलेन अपना हाथ ज़िशान को देता। अकब से आती जूली को देखते आलेन ने जब कहा तो जाले ने गर्दन नफी में हिलाई, पर जब मामू ने प्यार से घूरी थी तो वो रुहासी होती रूम से गई। पर ज़िशान को देखने के बाद जाले के जाते ही आलेन ने ज़िशान के हाथ का सहारा लेते उठ खड़ा होते ज़िशान के जर्द पड़ते चेहरे को देखा, जो फर्श पर बिखरे बहुत से सूखे खून पर सवालिया नजरों से आलेन को देखने लगा। ये खून मेरा नहीं है ज़िशान। बानी, इस रूम की सफाई करवाओ, जाले की नज़र पड़ने से पहले। इससे पहले ज़िशान कुछ पूछता, आलेन ने पहले ही जवाब दे दिया, पर ज़िशान सरासर परेशान था। ओके, नहीं पूछता, पर आप मुझे बता सकते हैं किस चीज़ ने दिल दुखाया? आप ठीक है ना? वो आलेन को अपनी बाजू के हिसार में लिए बाहर आते राजदारी से बोला तो पानी का गिलास वापस जूली को देती जाले जल्दी से भागकर इनकी तरफ आई। ठीक हूँ, इसे संभालने दो मुझे पहले, फिर शायद तुमसे दिल की तकलीफ बांटनी आसान हो। ज़िशान ने आलेन की बात का मान रखा। जाले पास आती मामू के गले लगी। चले हॉस्पिटल, ये ब्लड ठीक नहीं और आप भी डाउन लग रहे हैं। मेरे जाने की वजह से उदास थे तो नहीं जाऊंगी छोड़कर। मैं बहुत बुरी बेटी हूँ मामू। वो सीने से लिपट कर हिचकियों से रोने लगी।
کہ اس شخص نے اس زالے کو سنبھالا تھا جو پور اپنوں کے پیار کو ترسی تھی۔ تم دنیا کی سب سے اچھی بیٹی ہو میرا بچہ، خبردار یہ کہنے کی اجازت میں تمہیں بھی نہیں دے رہا۔ یہ نارمل ہے، تھوڑی کام کو لے کر ٹینشن تھی، ابھی ٹیبلٹ لوں گا فٹ ہو جاؤں گا، اور تمہاری جدائی تو بہرحال باری ہونی ہی تھی، تم گلے لگی ہو تو اب میں بالکل ٹھیک ہوں۔ میرا بچہ شادی کے بعد آیا اور میں خاطر کرنے کے بجائے ہسپتال نکل لوں، سوچنا بھی مت۔ جولی نے بہت مزے کا کھانا بنایا، آ جاؤ پہلے انرجی بحال کرواتا ہوں تمہاری، جو تم نے اتنی سی دیر میں رو کر ضائع کر دی۔ آ جاؤ ذیشان، تم دو کا اتنا گندا ویلکم کرنے پر معذرت خواہ ہوں۔ آلین جتنا بھی بہلا لیتا وہ ماموں کی تکلیف نظر انداز بھی نہیں کرتی تھی۔ فراموش کرنا یا بھولنا تو دور کی بات تھی، اب سچ میں ٹھیک ہیں؟ وہ ماموں سے اب بھی لپٹ کر ڈبڈبائی آنکھوں سے آلین کو دیکھتے بولی۔ خود ذیشان کو ٹوٹ کر پیار آیا زالے پر۔ میں ایک دم ٹھیک میری جان۔ آلین نے لاڈ سے زالے کا ماتھا چوما تو تب جا کر اس کے بلکتے تڑپتے دل کو کچھ آرام ملا۔ آلین کی بلیڈنگ رک گئی تھی، پر وہ کتنے درد میں ہے یہ بس وہی جانتا تھا۔ ہاں، اب ذیشان ایسا انسان تھا جو کچھ حد تک آلین کی اذیت بھانپ گیا تھا۔ السن میں رات ہونے کو تھی، پر اسلام آباد میں حسین موسم سے سجی شام پھیلی تھی۔ ارمان اور انیا کو لنچ کے بعد بھی واپس آنے میں 4-5 بج گئے، اور انیا جب سے آئی تھی اسے فائزہ، شیرازی اور شازبہ نے کچن میں اپنے ساتھ گھسایا تھا تاکہ اس سے کھیر بنوا سکے۔ اب انیا گھر کی خواتین کے قبضے میں آئی تو ارمان کا سخت موڈ خراب تھا، تو وہ آفس نکلا اور وہاں کی کچھ میٹنگ اٹینڈ کیے واپس آیا۔ کل سے یونی بھی سٹارٹ تھی۔ وہ لان میں ہی انیا کے لیے بائی کیے گفٹ کی ڈیلیوری کا ویٹ کر رہا تھا جب زیشو کی کال نے اس کے موڈ کو کچھ بحال کیا، مگر آگے سے ذیشان نے جو کوریا کا احوال سنایا اس پر ارمان کا خفیف سا پریشان ہونا کچھ جدید تھا۔ ذیشان خود بھی اس فرش پر بکھرے خون کو لے کر ٹینشن میں تھا، مگر منتظر تھا آلین خود اس اعتبار کے لائق سمجھ کر وہ سب ڈسکس کریں۔ کیا وہ کسی ٹینشن میں ہے؟ ارمان کے سوال پر اس جانب شاور لے کر روم میں آتے جناب دھیما سا مسکرائے۔ وہ ڈنر کرنے کے بعد ماموں بانجی کو پرائیویسی دیے ذرا خود بھی ریلیکس ہونے روم میں آیا تھا جو آلین نے ذیشان ہی کے لیے سیٹ کروایا۔ مجھے تو لگے زالے کو ان کے پاس چھوڑ کر میں ذرا فریش ہونے آیا تھا، میں بھی وہ زالے کو بتا دیں، لیکن جب ان کو فرش پر گرا دیکھا میں زالے سے زیادہ ڈر گیا تھا ارمان۔ ذیشان نے آئینے کے روبرو رکتے اپنی بھیگی زلفیں خشک کرنے کے بیچ ہی اپنی خوبصورت شکل نہارتے اداسی اختیار کی۔ تم کیوں ڈرے؟ ارمان رک کر ڈھلتے سورج کی نارنجی روشنی پر نگاہیں جمائے، دونوں ہاتھ پینٹ کی جیب میں دبائے ایئربڈس کے تھرو ہی کال پر تھا۔ اس لیے کہ وہ آدمی ہماری زالے کے لیے بہت اہم ہے ارمان۔ میں نے دیکھا زالے کی اس تکلیف کو آج اس کی آنکھوں میں آلین جہاں کو کھو بیٹھنے کے ڈر کے سبب اتر آئی۔ ذیشان کی بھوری اداس آنکھیں منظر بھی بوجھل کر گئی۔ میری شرط مت بھول زیشو، تجھے زالے کو ہمیشہ کے لیے یہاں لانا ہے ورنہ انجام بڑا سخت ہوگا۔ ضرور یہ آلین جا کی کوئی نئی چال ہے زالے کو پھر سے مجھ سے چھیننے کی، جانتا ہے نا زالے کو ایموشنلی کیسے قابو کیا جا سکتا ہے۔ ارمان اب تک بدگمانی کے پہاڑ پر جمع تھا، اس پر ذیشان کو کچھ افسوس ہوا۔ زالے خود آ جائے گی تیرے پاس میرے جانو، ذرا صبر کر، اور اپنا دھیان اب ذرا بچے بنانے پر دے نکما۔ میں زالے سے آلین جا کو کسی صورت نہیں چھین سکتا، آج کی تکلیف کے بعد تو نہیں، لیکن تیری شرط بھی ضرور پوری ہوگی۔ ارمان اس آدمی کی فضول بکواس پر جبڑے بھیج گیا۔ ہونی بھی چاہیے ورنہ تو جانتا ہے کتنا سر پھرا ہوں۔ میں نے تجھے زالے پر اختیار تبھی دیا ہے کہ تو وہ کر جو میں نہیں کر سکا، اسے میری چھاؤں میں واپس لا۔ آلین جا کی نہیں ہے وہ، میری بیٹی ہے، وہ میرے پاس ہی سجے گی۔ ارمان نے اپنا حتمی فیصلہ سنا کر ذیشان کا دل بھاری سا کر دیا۔ اچھا اب پیار سے بھی بات کر لے یار، سارا انیا پہ لٹا دیا ہے، جان لے گا کیا اب میری؟ یہ بتا انیا کو پیار ویار بھی کیا یا ناک چڑھا کر ہی دیکھ رہا ہے؟ دیکھ وہ چڑ گئی نا ایک بار تیری خشکی پر تو پیر پکڑوا کے بھی نہیں مانے کی۔ ذیشان نے تھک سا جاتے وہیں میٹرس پر گرتے ذرا یار کو سنگدلی پرے کرنے پر شرم دلائی، اور اسی لمحے جب ارمان گھوم کر پلٹا تو وہ ریڈ کلر کے سمپل سے ڈریس میں ہاتھ میں کھیر والا چھوٹا سا باؤل اور سپون لیتی شیرازی ہاؤس سے نکلتی لان میں ہی چلی آ رہی تھی۔ وہ انیا کے دادی جان کے ساتھ بزی ہونے پر جتنا بھی ناراض تھا، اس سرخ گل فام سی لڑکی نے ساری ہفکی بلا دی۔ میں اپنی پرسنل باتیں تجھے کیوں بتاؤں؟ ارمان نے ہری چنڈی دکھائی۔ کیونکہ میں تیرا پرسنل یار جو ہوں۔ ذیشان کو اشتیاق تھا کہ کیا سارے عاشق اس جیسے کمینے ہوتے ہیں یا اپنا یار مختلف ہے؟ کوشش کر رہا ہوں پیار کی، پر وہ پاگل کرنے پر تلی ہے۔ ابر آلود شام میں سرخ جوڑا پہن کر بال کھول کر کون سامنے آتا ہے بلا؟ ارمان کی رومانوی سرگوشیاں ذیشان کو سرور ہی تو دے گئی۔ اف اف آگ لگا رہی ہے یعنی میری چوہیا، چل جل جا پھر۔ میں بھی چلا اپنی آنکھیں اپنے محبوب سے سیکنے، پھر کال کروں گا، میرے آنے تک خوشخبری سنا دینا۔
ذیشان نے اٹھ بیٹھتے جو آخری بات کی، اس پر ارمان کا کلیجہ جل گیا۔ انیا بس پاس آ کر رکنے والی تھی۔ نہیں تو اپنا بچہ گوگل سے ڈاؤن لوڈ کر کے تیرے ہاتھ پہ پکڑاؤں گا۔ کمینے، تو نے مجھے سمجھ کیا رکھا ہے؟ ویمپائر ہوں جو اتنی جلدی تجھے باپ بننے کی نیوز سنا دوں گا؟ تو کال مت ہی کرنا، خواہ میرا میٹر شارٹ کرے گی تیری بکواس۔ رکھ فون۔ ارمان نے چہرے پر نرمی سجائی۔ جب ذیشان کی ستھری کی تو آفت کے کہاں مارتا ہوا ارمان کو بھی تھوڑا بلش کروا گیا۔ ارمان نے میز پر جھک کر فون پر لگی کال ڈسکنیکٹ کی، اور جب واپس اٹھا تو نیا روبرو کھڑی، ہاتھ میں اپنی بنائی کھیر لیے کھڑی تھی، اور اوپر ٹیرس پر فائزہ اور شازمہ کسی جاسوس کی طرح دونوں کو چھپ کر دیکھ رہی تھی۔ مل گئی تمہیں فرصت؟ ارمان نے انیا کی تیاری سے بالکل نہ دبتے ہنوز ویسے ہی ہاتھ پینٹ کی جیبوں میں دبا رکھے تھے۔ آپ کے لیے اویلیبل ہونے کے لیے فرصت کے ساتھ ساتھ ہمت بھی چاہیے ہوتی ہے مسٹر ارمان۔ تو فرصت و ہمت کا یکجا ہونا مجھ بے باک لڑکی میں بھی کبھی کبھی ممکن نہیں ہو پاتا۔ آ کریں؟ اور جلدی سے چھوٹے سے گلاس باؤل میں رکھی چمچ کو کھیر سے بھرے ارمان کے ہونٹوں تک لے گئی، جس نے بر وقت انیا کی کلائی اپنے ہاتھ میں دبوچی۔ فائزہ صاحبہ اور شازمت دونوں ہی شرمیلا شرمیلا سا مسکرا رہی تھی۔ نہیں کھانی مجھے، ارمان نے دل سا توڑا۔ کھانی کیوں نہیں؟ 2-3 گھنٹے ہو گئے مجھے کچن میں سلگتے، آپ ہی نہ کھائیں گے تو ہارٹ اٹیک آ جائے گا اتنی محنت پر۔ ایک بائٹ لے کر یہ تو بتا دیں کہ کیسی بنی۔ انیا کو اپنی محنت پر رونا آیا۔ ارمان نے اس کے ہاتھ سے اسپون لے کر پہلے تو ناک کے قریب لے جاتے اسے سونگا۔ انیا نہ چاہتے ہوئے بھی ارمان کی اس حرکت پر مسکرائی۔ اگر بری بنی تمہیں پر اگلوں گا، میں لحاظ میں بدمزہ ریسپیز نکلنے والا انسان نہیں ہوں، ارمان نے احسان سے جتایا، اور اس سے پہلے وہ اسپون میں لیتا منہ میں لیتا انیا نے چمچ کھینچی اور خود کھا لی۔ اتنے نخرے تو میں نے اپنے نہیں اٹھائے، نہیں کھانی تو نہ کھائے، لیکن اب رات میری فائزہ دادو جانی کے پاس ہوگی، سوچا آپ کو اطلاع دے دوں۔ ویسے بھی صبح یونی ہے، آپ کے ساتھ سوئی نہ تو آپ کے رومانٹک ہونے کے ویٹ میں 2 بج جانے ہیں۔ میں دادو کے ساتھ حق کرے کم از کم 9 بجے ہی سو تو سکتی ہوں نا، نیند پوری نہ ہو تو سارا دن جھٹکے لگتے ہیں۔ ہاں، اور یونی جا کر تو آپ کو پتہ نہیں کون سا کیڑا کاٹے گا، بس روب جمائیں گے مجھ معصوم پر۔ انیا کی تقریر سنے ارمان نے اس کے ہاتھ سے وہ باؤل لے کر جب میز پر پٹھے اسے دونوں بازوؤں سے پکڑ کر اپنی طرف گھسیٹا تو اوپر ٹیرس پر چھپی خواتین منہ پر شرما کر دوپٹے رکھے پیچھے ہٹ گئیں۔ بی بی سرکار، اب پاری بھگو والا سین چلے گا نا؟ مطلب ہمارے ارمان میاں کو شادی راس آ رہی ہے؟ ہائے میں صدقے۔ شازمہ کی خوشی دیکھتے فائزہ بھی خوشی ہمکتا مسکرائیں۔ ہگو پاری سین چلے نہ چلے، مجھے بس جلدی سے اپنی گودی میں اپنے ارمان کا بچہ چاہیے شازمہ، اور مجھے لگتا ہے انیا نے جو ارمان کو بدلنے کا وعدہ کیا نا وہ جلد پورا کرے گی۔ آج اندر، اب ان کو کرنے دیتے ہیں جو کرنا چاہتے ہیں۔ فائزہ شرازی کے لہجے میں جو دعائیا ارمان تھے ساتھ لپکتی شازمہ نے صدقے دل سے آمین کہا۔ تمہاری ہر رات میری ہے انیا، اس کی بازوؤں سے دبوچتے سخت تنبیہ کر گیا۔ انیا کے دل میں مانو سرور سا پھیلا۔ تو نخرے کیوں کیے کھیر کھانے میں؟ اتنی بری کوک بھی نہیں ہوں، امیاں جان نے کافی کچھ ڈنڈے کے زور پر سکھایا ہوا ہے، اب میں بھی نہیں کھاؤں گی نہ ہی ڈنر کروں گی، گندا سا منہ سجا کے سو جاؤں گی۔ انیا نے گردن پھیری، یعنی وہ ناراض ہے۔ کیا میرے نخرے اتنے باری ہیں؟ انیا نے جلدی سے چہرہ واپس پھیرا۔ نہیں، بس مجھے لگا آپ کھیر کھا کے میرے ہاتھ چوم لیں گے کیونکہ وہ سچ میں بہت اچھی بنی ہے، اور وہ ہنسی ہوتی شکوہ کرنے لگی۔ اچھا، اور اگر نہ کھا کر تمہارے ہونٹ چوم لوں تو معاملہ سلجھ سکتا ہے؟ انیا جو سڑا جواب امید کر رہی تھی ارمان کے سنجیدگی سے پوچھنے پر سپید پڑی۔ بلا ایسے کون کرتا ہے؟ بنا وارننگ اتنے منہ پھٹ طریقے سے کون جان نکالتا ہے؟ ارمان، آپ ایسے تو نہیں تھے، منہ پھٹ ہونے کی حد ہوتی ہے، وہ بھی نئی نویلی دلہن کے ساتھ۔ وہ صدمے میں جب بڑبڑائی تو ارمان نے اس کی بازوؤں پر پکڑ ڈھیلی کرے تھوڑا فاصلہ بنایا۔ عام شوہروں سے الگ ہوں، میرا رومانس بھی اسٹریٹ فارورڈ ہے، تمہیں اچھا نہیں لگا؟ ارمان کی گرے آنکھیں حفیظ سا مسکائیں تو انیا کے ہونٹ بھی پھیلے۔ لگا نا، لیکن بیوی کو کہنے سے زیادہ کرنے والا شوہر زیادہ اچھا لگتا ہے۔ وہ تھوڑا اظہار کرنے کے موڈ میں تھی۔ کرنے والا ہسبینڈ پسند ہے تمہیں؟ تو کیا کروانا چاہو گی تم مجھ سے پہلے؟ ارمان نے ذرا دلچسپی سے سوال کیا، اور اتنا ٹھنڈا انداز تھا کہ انیا کو سردی باقاعدہ فیل ہوئی۔ وہ گولی ملے گی؟ انیا نے غصے سے ارمان کو گورا تو وہ نہ چاہتے ہوئے بھی نظریں سی گھماتا مسکرایا۔ پھر سے دماغ چاٹنا چاہتی ہو میرا فضول حرکتوں سے؟ ارمان کی مسکراہٹ پر وہ مر مٹی کہ سوال بھی پیارا لگا جو خیر بونگا تھا۔ وہ گولی اس بار آپ کو کھلانی ہے مجھے؟ انیا نے ارمان کے پیٹ پر زور کی چٹکی کاٹی تو وہ آئیبرو چکاتے اس کا بے قابو ہاتھ پکڑتا گورا۔ میری فضول حرکتیں تم نہیں سہ پاؤ گی، لیکن دادی جان کی خواہش پوری ہو جائے گی۔ ارمان نے مانی ہزی سے کہا تو اس سے پہلے دادی جان کی خواہش کنفرم کرتی
किसी आहट पर पलटी जहाँ चौकीदार अंकल एक छोटा सा बॉक्स लिए इन दो ही की तरफ चले आए। अनिया फौरन अरमान से दूर हुई। थैंक यू। अरमान ने वो बॉक्स इनसे लिया, शुक्रिया कहा, जिस पर वो पलट कर वापस चले गए, जबकि अनिया बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट से अरमान को देखने लगी। ये क्या है अरमान? वो तजस्सुस में थी। तुम्हें कौन सा पेट पसंद है? अरमान के सवाल पर अनिया ने खुशगवार हैरत से अरमान को देखा। मुझे मेरी जोलू पसंद थी, बस उसके मरने के बाद से मेरा दिल किसी पेट पर नहीं आया। जोलू नामी बूढ़ी बिल्ली अनिया को बहुत पसंद थी, जिस पर सफेद कलर की धारियां थी और उसकी आंखें भी सुनहरी थी। पर वो किसी बीमारी से मर गई तो अरमान को याद था वो पूरा महीना जोलू के गम में रोई थी। हो सकता है इस पर आ जाए। अरमान ने जैसे ही वो बॉक्स खोला, जोलू जैसा खूब बिल्कुल ही छोटा सा बिल्ली का बच्चा उछलकर अनिया की गोद में कूदा तो वो डरकर जब उछली तो जोलू उसकी बाजुओं में बेचारा दबकर हफीफ सा कराहा और अरमान अनिया की हालत पर मुस्कुराया। अनिया ने जब जरा वापस होश में लौटते इस छोटे से बिल्ली के बच्चे को ठीक से होल्ड किया तो वो ना सिर्फ जोलू जैसा था बल्कि उसकी आंखें भी सुनहरी थी और ये बिल्लियों की बहुत ही रेयर किस्म थी जो कम से कम मिलना बहुत मुश्किल था। अनिया ने भीगी मुस्कुराती आंखों से अरमान को देखा। ये तो जोलू का मेल वर्जन है अरमान, ये बहुत प्यारा है, थैंक यू सो मच, कितना क्यूट है। अरमान उसकी खुशी पर जरा करीब होकर झुका। मैंने तुम्हें बिल्ली का बच्चा गिफ्ट किया है, तुम मुझे अरमान का बच्चा गिफ्ट कर देना, तुम्हारा थैंक यू समझ लूंगा। वैसे खीर इतनी बुरी भी नहीं लग रही, खाई जा सकती है। अरमान ने जो कहा और खीर लिए वहां से गया। अनिया का दिल किया हाथ में पकड़ा बिल्ली का बच्चा ही सर फेरे के सर में मारे। मैंने अकेले इजाद नहीं करना इसे, आपकी कंट्रीब्यूशन भी लाजिम है। इनका बच्चा ना हो गया, नूडल्स हो गए जो मैं अकेले ही बनाकर सब आपको बस तैयार करके खिला दूं। तुम देख रहे हो चोलू किस किस्म के ठंडे लोग उतारे हैं अल्लाह ने इस दुनिया में। शुक्र करो तुम बिल्ले हो। वो जो बाउल से मजे से खीर खाता हुआ घर की तरफ जा रहा था, अनिया की बड़बड़ाहट पर जिस तरह हंसा, उफ, ये उसकी हंसी शराजी हाउस के दरो दीवार ने न जाने कितनी मुद्दत बाद पाई थी। और वो सब अनिया को दुआ दे रहे थे जो चोलू के साथ अब अरमान की शिकायतें लगाकर दिल हल्का करती से जी भरे लाड करने में मसरूफ हो चुकी थी। जब तक जिशान वापस आया, जाले मामू की गोद में सर रखे सो गई और फिर जिशान के थोड़ा सा कुरेदने पर ही आलेन ने अपनी तकलीफ इससे बांट ली। और ये तकलीफ ऐसी थी कि पहले वाला जिशान हैदर मलिक भले ना समझ पाता, पर अब वाला मोहब्बत की रंग समझने वाला ये आदमी जी जान से वाकिफ था। इस दर्द का जो आलेन ने 15 साल सहा वो सच में जानलेवा था। ये थी मेरी कहानी। मैं जाले को ये सब बताने से खौफजदा हूँ जिशान। बैक वक्त दोनों की नजर जाले पर थी जो मामू की गोद में सर रखे सो चुकी थी। छोटी सी गुड़िया लग रही थी जिसके लिए आलेन जा और जिशान हैदर दोनों की आंखों में मोहब्बत और उनसियत का अलग अलग नोयत रखता जहां बात था। मुझे लगता है ये आपको जरूर समझेगी, बहुत सियानी है, दर्द भरी नजरें हो या दिल भांप लेती है। आप मत खौफसदा हो, अगर मेरी मदद दरकार है तो मैं हाजिर हूँ। आलीन ने अपने हाथ पर जिशान के हाथ का दबाव महसूस किए नजर उठाई। आज लगा जैसे ये उसकी जाले को दुख नहीं देगा। मर्द बहुत जालिम होते हैं, मेरी अपनी मिसाल तुम्हारे सामने है। अलीहा की यह हालत देखकर मैं अपनी जाले के लिए मजीद डर गया हूँ। इसे तुम सच में वक्त ही तो नहीं अपना रहे ना? ऐसी कोई भूल तो नहीं करोगे कि इसकी आंखें नम हो? आलेन की आंखों में जो आस थी वो जिशान के लिए भारी जिम्मेदारी सी थी। इसने मुस्कुराकर जब सोई जाले को देखा तो उसकी आंखों में वैसी नरमी आई जैसे सूरज के आगे अचानक बादलों के आ जाने से आती है। मैं इसके मामले में भूल नहीं कर सकता। ये वक्ती तलब नहीं है, हमेशा के लिए अच्छी लगी है। फिर भी आप मुझे आजमाना चाहते हैं तो आजमा लें। मैं भी इस बात से मुत्तफिक हूँ कि मर्द वाकई जालिम होते हैं। आप पूरी तसल्ली कर लें, आपका हक है। आलेन का हर खदशा जिसे जिशान ने बहुत प्यार से हटाया था। तो फिर आज रात इसके साथ रहो, मगर इसके करीब जाने की इजाज़त नहीं तुम्हें। अगर ये रात तुमने आसानी से गुजार ली तो मैं मान लूँगा तुम मोहब्बत कर रहे हो, दिल लगी नहीं। और जब दिल लगी का मामला ना होना जिशान, तो हद बस इश्क पर ख़त्म हुआ करती है। फिर उसके बाद तुम्हारा अगला टेस्ट होगा, क्योंकि मर्द की सिर्फ मोहब्बत काफ़ी नहीं, वो तो मैं भी अलीहा से करता आया हूँ। पर देखो आज मौत के मुँह में है। तुम तैयार हो अपनी आजमाइश के लिए? आलेन की आंखों में चमक थी तो जिशान इस इजाज़त पर फिदा, दिलो जान से तैयार हूँ। वो पुरअज़्म था। आलिन ने अपनी गोद में सोए अपने बच्चे को देखा और उसका सर धीरे से तकिए पर मुंतकिल किए बेड से उतरकर उठा तो जिशान भी उठकर आलिन जाह के सामने रुका। आप हॉस्पिटल जा रहे हैं? जिशान की फिक्र पर आलिन ने उसका रुखसार शफकत भरे अंदाज में सहलाया और बैठकर जूते शूज पहने। हाँ, उसके पास जा रहा हूँ, अभी जाले को कुछ मत बताना। आलिन ने वापस उठते ताकीद की। वो तो ठीक है, पर आपकी कान की ब्लीडिंग मुझे भी नॉर्मल नहीं लग रही।
پلیز آپ اپنا بھی چیک اپ کروائیں، میں چلوں آپ کے ساتھ؟ ذیشان کے لیے عالین اب اہم تھا، کیونکہ ایک تو وہ رازدان تھے، دوسرا زالے سے جڑا ہر رشتہ اب ذیشان کے لیے قابل احترام تھا۔ فکر مت کرو، ایک انجیکشن لینا ہے، بس رک جائے گی بلیڈنگ، اس کے پاس رہو۔ پریشانی یا اداس ہو تو بحث ہوتی ہے، لوگوں کی نیند اڑتی ہے، پر میرا بچہ مزید ٹن ہو جاتا ہے۔ ملتا ہوں صبح۔ عالین نے بے فکر کرے مسکرانے پر بات ختم کی، پر ذیشان کا نہ جانے کیوں دل بہلنے پر آمادہ نہ تھا۔ وہ عالین کی پوچھ تک ساتھ آیا اور ان کے جانے کے بعد واپس روم میں پہنچا تو وہ نرم سے پلو پر کروٹ پر سر رکھے لیٹی تھی۔ کمرہ انورٹر سے گرم تھا، پھر بھی وہ سوئے میں جب پیر ایک دوسرے میں چھپانے کی کوشش کر رہی تھی تو ذیشان نے پاس آتے اس کی ٹانگیں اٹھا کر باریک کمفرٹر نکال کر کھولتے اس کے کندھے تک اڑایا اور پاس ہی بیٹھے نرمی سے زالے کا سر سہلاتے مسکرایا۔ زالے نے قسمسا کر کروٹ بدلنی چاہی ہی کہ اس کی آنکھ کھلی تو ذیشان کو دیکھے اس سے پہلے وہ گھبرا کر اٹھ بیٹھتی۔ ذیشان نے اسے پکڑ کر واپس پلو پر لٹایا۔ ذیشان ماموں کی طرح، میں سو گئی تھی کیا؟ اپنی بازو کی عید دیکھتی وہ پھڑپھڑائی۔ وہ کچھ اہم کام سے گئے ہیں، میں نے کہا ہے اپنے کان کا جا کر معائنہ کروائیں، کہا تھا ساتھ چلوں، پر انہوں نے کہا میں ان کے سوداس بچے کے پاس رہوں۔ زالے کی آنکھیں پھر سے بلیڈنگ پر بڑھنے لگی۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے، کچھ برا تو نہیں ہوگا نا ذیشان؟ کان کی بلیڈنگ خطرناک ہوتی ہے، اتنا تو جانتی ہوں، وہ بھیگی سی آواز میں بولی تو ذیشان نے اس کے بازو آزاد کیے اور اپنا ہاتھ زالے کے ہاتھ پر رکھے اسے دباتے پکڑ کر ہونٹوں کے پاس لائے چوما۔ نہیں ہوتی، بعض اوقات بہت زیادہ نارمل ہوتی ہے، کچھ برا نہیں ہوگا، تم سو جاؤ نا، کیوں جاگی ہو؟ اچھی لگ رہی تھی ٹن۔ محترمہ کی آنکھیں کچھ پریشانی سے نکل آئیں۔ نہیں، میں سوتے ہوئے بالکل اچھی نہیں لگتی، آپ ایسے ہی کہہ رہے ہیں۔ اس کی شکوہ کرتے گال اپنے خجم سے بڑھے تو ذیشان کی آنکھیں مزید بھوری ہونے لگی۔ میں جھوٹ کیوں بولوں گا؟ وہ کچھ انکمفرٹیبل ہوئی کہ وہ بیٹھا ہے اور وہ لیٹی تھی تبھی اٹھنے لگی۔ مجھے بیٹھنا ہے، اس بار وہ نہ روکے، تبھی محترمہ سے بیٹھتے ہوئے مرضی بھی بتائی۔ ذیشان کی نظر ایک سیکنڈ بھی زالے سے نہ ہٹ رہی تھی۔ لان میں چلیں، مجھے ستارے دیکھنے ہیں۔ جب کچھ سمجھ نہ آیا تو زالے نے عجیب سی فرمائش کر دی اور ذیشان اچھے سے سمجھ رہا تھا وہ یوں اس کے ساتھ اکیلے کمرے میں بے چین ہے۔ تمہارے سامنے بیٹھا ہے چمکتا ستارہ۔ وہ بہت نرم مسکرائی، ساری گھبراہٹ ترک کیے۔ سچی والا ذیشان، وہ بالوں کو کان کے پیچھے اٹکائے زور دیتے بولی۔ ان کو دیکھ کر بھی اگر ایسے ہی مسکراؤ پھر چل سکتے ہیں۔ اٹھ کر اپنا ہاتھ زالے کی طرف بڑھاتے بولا جو جلدی سے اس کے ہاتھ میں ہتھیلی تھمائے، نہ صرف اٹھی بلکہ پیروں میں فلیٹ چپل چڑھائی۔ تبھی ذیشان سے بہت چھوٹی لگ رہی تھی۔ ہیلز پہنا کرو میرے ساتھ۔ زالے اس کے سر جھکا کر پیر تکنے پر ہنسی۔ وہاں ہمیشہ ہیلز میں تو تھی آپ کے ساتھ، پیروں کو ریلیکس نہ دوں کیا؟ وہ اس کی طرف واپس دیکھنے لگا۔ پھر ٹھیک ہے، ایک سیکرٹ بتاؤں، ادھر آؤ۔ وہ ہچکچاتی ذرا قریب ہوئی تو ذیشان نے اس کے کان کے قریب رک کر اس لڑکی کے جسم کی خوشبو جیسے انہیل کی۔ وہ کتنا پیارا لگا یہ زالے جان اور دیکھ نہ سکی، وہ تو دم سادے سرگوشی کی منتظر تھی۔ تم ذیشان حیدر ملک سے اپنے پیر بھی دبوا سکتی ہو، یہ کام جو بی جی بھی مجھ جیسے مغرور سے نہ کروا سکی۔ وہ لرز کر پلکیں اٹھاتی اس کے سینے پر ہتھیلی کو ٹکا کر دور ہوئی۔ میں کیوں دبوانے لگی پیر؟ وہ غصہ کر رہی تھی۔ میں تمہیں انوکھا حق دے رہا ہوں، کیا تم میری حدود میں راج نہیں کرنا چاہتی زالے؟ وہ اس کے سینے پر رکھے ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں دبائے اس کے بہت پاس لائے کھڑا تھا۔ اس حدود میں اور کون کون سے راج ہیں؟ اتنے قریب وہ ذیشان کے دل کی دھڑکن سن سکتی تھی، اس کی بری آنکھوں کے چمکتے ارمان چھو سکتی تھی۔ جو تم فہرست میں ڈالنا چاہو، وہ ساری ہی عاشقوں والی حدیں پار کر رہا تھا۔ میری سوچ تو بہت محدود ہے۔ وہ نظریں سی جھکا گئی۔ تمہارا ہونا بہت وسعت رکھتا ہے، یہی کافی ہے، اور ہاں، میں تمہارے آس پاس حسین سانس بہت جلد لینے والا ہوں۔ وہ پلکیں اٹھائے حیرت برا مسکرائے۔ یہ حسین سانس کیا ہوتے ہیں اور کسی کا ہونا وسعت کیسے رکھتا ہے؟ اتنی مشکل باتیں، اردو میں ہمیشہ بہت ویک رہی ہوں ذیشان۔ اس کی الجھن پر ہنسا۔ کسی کا ہونا وسعت تب رکھتا ہے جب آپ اس کی ذات میں سفر کرنے لگتے ہیں، اس کے آس پاس بسر ہونے لگتے ہیں، جبکہ حسین سانس جب سچ میں لوں گا تو تمہیں ضرور بتاؤں گا۔ وہ پہلا معاملہ راز کر گیا تو زالے دلچسپ نگاہوں سے ذیشان کی آنکھوں کو کھولنے لگی۔ اوکے، ویٹ کروں گی اس کا، وہ چہکی۔ آپ کی کمپنی مجھے اچھی لگی ہے ذیشان، آپ نہ ہوتے ابھی تو میں ماموں کی بلیڈنگ سورس اور رو رو کر خود کو کھا چکی ہوتی۔ وہ اپنے درد ایسے ہی مجھے بہلا کر چھپا دیتے ہیں، پھر وہ رات میری بھاری گزرتی ہے۔ وہ زخمی سا مسکرائی، کبھی کبھی ہی ایسا مسکراتی تھی۔ تم اپنی ایسی ہر باری رات میرے پاس گروی رکھ کر ہلکی میٹھی نیند والی رات لے لینا۔ ذیشان کے ہاتھوں میں زالے کے ہاتھ مسکا رہے تھے، وہ ان کی خوشی پر نہال تھی۔
आप रातें गिरवी भी देते हैं? हाँ, किस किस को दी इससे पहले? वो आईब्रो चुका कर घूरी। थोड़ी जल भुन जाने की कैफियत थी। ज़िशान साहब अर्श अर्श कर उठे। ये धंधा तुम्हें देखकर शुरू किया है अब इस लम्हे। मेरी इससे पहले तक हर रात जहाँ भी बीती हो, अब से हर रात तुम्हारे साथ ना भी गुजरी, लेकिन इमानत सिर्फ तुम्हारी होगी ज़ाले। वो यकदम ही संजीदा हुआ और ज़ाले की रूह लरज़ कर रह गई इस इतने बड़े मर्तबे पर। रातें भी अमानत होती हैं? वो कैसी होती हैं? वो अब भी नासमझी से मिनमिनाई। वो मनपसंद हस्ती की यादों और उसके ना दिखाई देते सुरूर से भरी होती हैं। ज़ाले का सर चकराया इतनी मुश्किल बातों पर। उफ ज़िशान, आपकी बातें इतनी मुश्किल क्यों हैं? वो सर थक कर उसके सीने से जब लगा गई तो खुद भी एहसास न हुआ कि किस दिल से जा लगी है, जो इस वक्त इसी के लिए तो मर रहा था। ज़िशान ने उसके पकड़े हाथ अपने कमर की तरफ रखते खुद भी से बाजुओं में जरा सीने की तरफ खींच कर करते बरा। ऐसी शिद्दत इसने सोची नहीं थी जो ज़ाले को मिली। क्योंकि मैं बहुत आसान हूँ, बातें मुश्किल कर रहा हूँ ताकि तुम्हें ये ना लगे कि इतना हल्का आदमी मिल गया है। वो बता न सका। वो जब जब उसके सीने से लगी है वो पागल हो गया है। इस वक्त भी दिल चाहा बस ज़ाले यहीं रहे। मैं ऐसा सब नहीं सोचती। वो उसकी शिद्दत में हनूस सीने लगी रही। तुम जब जब मेरे दिल से लगती हो मैं हार जाता हूँ। वो चेहरा उठाकर ज़िशान को देखने लगी। अच्छा, तो कहाँ लगूं कि आप जीत जाएं? वो थोड़ी हफा थी कि इस देवदास को जितना अंदर दबा रही है ये बाहर निकल रहा था। मुंह लगो। वो बड़बड़ा तो गया, पर इससे पहले ज़ाले का चेहरा तारीख पड़ता जनाब अपना कहा जुमला संवारने पर तैयार हुए। वो भला मुंह लगना नहीं, वो कहते हैं ना गुस्से में कि मेरे मुंह मत लगो, बस इस सेंस में कहा है। बस गुस्से की जगह संजीदगी थी यहाँ। ज़ाले से इसके बहलावे पर घूरी। मेरी आंखों को सितारे इस तरह दिखाएंगे तो दोबारा गले नहीं लगूंगी आपके। दर्द था ज़ाले के जुमले में जो ज़िशान को भी हुआ। चलो, जैसे तुम सितारे देखने पर राजी हो वैसे दिखा देता हूँ, मत लगना गले। आओ लॉन में चलते हैं। उसका हाथ पकड़े ही बाहर निकला, पर ज़ाले की तवज्जो ज़िशान की सर चुप पर जा अटकी। वो लॉन में आए तो ज़िशान ने उसका हाथ छोड़ा और लॉन की दूसरी तरफ चला गया, जबकि ज़ाले अपना हाथ देखती वहीं खड़ी रही। आप रूठते क्यों हैं इतने? वो अकब से उसके पीछे जाती पुकारी। कब रूठा? ज़िशान ने संजीदगी से रुककर रुख फेरा तो वो पास जाकर रुकी। अभी कि मत लगना गले। वो ये कहना नहीं चाहती थी पर कह बैठी। इतना मत सोचो, वो देखो सितारे। ज़िशान ने इसे पकड़कर पलटाया और सीने से ज़ाले की पुष्ट जोड़े। ज़ाले का चेहरा हाथों से पकड़े ऊपर उठाया जहां आसमान पर अनगिनत सितारे थे। ज़ाले ने अपनी गालों से ज़िशान के हाथ हटाए और उसके हिसार में ही पलटी। नहीं देख रही। वो मुंह फुला गई। तुम रूठती भी हो? ज़िशान पागलों की तरह होश हुआ। हाँ ना, प्यार वाला। सिर्फ उनसे जिनसे गले लगना मेरे लिए बहुत बड़ी आसानी हो, जैसे मामूर, जैसे लाला, जैसे आ। इससे पहले वो इससे भी शामिल करती। वो पीछे हटा। मुझे मत ऐड करो, मुझसे तो नहीं लगोगी गले। वो मजीद पीछे हटा तो वो परेशान हुई, उसकी तरफ बढ़ी। ज़िशान, ये क्या बिहेवियर है? वो भीगी आवाज से बोली तो वो अपनी बरहमी हाथ किए रुका। तुम सितारे देखो ना प्लीज, मुझे मत देखो अभी। वो ज़ाले को पकड़कर फिर से पलटा गया और अब वो हिल ना सके तभी बाजुओं में कैद किया। मुझसे प्यार करने वाले नॉर्मल नहीं रहते ज़िशान, प्लीज खुद को रोक ले। वो अब सितारे देख ही नहीं सकती थी। उसने बस ज़िशान की बाजुओं की कैद को महसूस किया। तुम्हें चाहता कौन सा इंसान नॉर्मल नहीं, नाम बताओ। इस ज़ाले की ये बात बहुत चुभी। मामू, वो मेरे लिए खुद पर मोहब्बत शादी सब हराम किए बैठे हैं। कौन करता है ऐसा? दूसरे लाला जो प्यार करते हैं पर कहने की सकत खो चुके हैं कि साले तुम मेरा बच्चा हो। मैं आप में भी अब नॉर्मलिटी फील कर रही हूँ। रोक ले प्लीज खुद को। वो अपना आप ज़िशान के सहारे छोड़े जैसे बेजान हुई। मैं नॉर्मल रहने का शौकीन वैसे भी नहीं, तुम बस प्यार करने की इजाज़त दे दो मुझे। साले ने खुद के गिर्द बंधे ज़िशान की बाजू खोले और फिर पलट गई। नहीं दे रही, इसमें आपकी बेहतरी है, अब मुझसे सितारे नहीं देखे जाएंगे। वो रूहान सी होगी और ज़िशान उसकी ममनूनियत में उड़ हवा में उड़ाकर मुस्कुराया। तो क्या तुम्हारी खिड़की में चांद टांग दूं मिसेस ज़िशान हैदर? सितारों की क्या वक़्त तुम्हारे सामने है जो खुद चांद जैसी है। ज़ाले इस बार उसके कंधे पर जोर का मुक्का मार कर कंधे में ही मुंह छुपा गई। नहीं हूँ मैं चांद जैसी, तंग मत करे, मैं ऑलरेडी मामू के लिए परेशान हूँ। रोई तो अब चुप नहीं करवा पाएंगे मुझे। वो रो रही है ये ज़िशान को अपने कंधे में उतरती आंसुओं की नमी बता चुकी थी। अच्छा, चैलेंज। चलो रो, गुदगुदी ऐसी करूंगा कि तुम सारी जिंदगी का खड़े खड़े हंस दोगी। उसके पेट की तरफ हाथ फैलाता इससे पहले सच में गुदगुदी करता। वो चीखी। ज़िशान ने गुदगुदी बर वक्त रोकी। ज़ाले, वो परेशान हो गया। वो दर्दनाक चीखी थी। ज़िशान ने उसका आंसुओं की आमेज़ से सटा चेहरा अपने हाथों में भरा।
ذیشان، ایک اور انسان اب نارمل ہوتا برداشت نہیں کر سکتی خود کے لیے. پلیز اسٹاپ لائکنگ می. وہ بہت کرب سے سرگوشی میں بولی. میں دوبارہ تمہیں ایسا کبھی پریشان نہیں کروں گا. معاف کر دو، میں نہیں پسند کرتا تمہیں. اب پلیز رونا مت، میں چپ نہیں کروا پاؤں گا علیم کی گڑیا کو جس کا وہ مجھے خیال رکھنے کا کہہ کر گئے ہیں. ذیشان نے سب کچھ ایک طرف کرتے بس زالے کا سوچا. جب پھر سے روتی اس کے سینے لگی تو ذیشان یہی سوچ کر بناک ہوا کہ یہ لڑکی ایسے 2-4 بار اور گلے لگی تو پسند تو کچھ نہیں، ذیشان تو اس کا عاشق واشق ہو جائے گا. بیچارہ برا پھنسا تھا. جی جناب، تو کیسی لگی آپ کو سویٹی اور پیاری سی ایپیسوڈ؟ اپنا اچھا اور پیارا سا تبصرہ دیتے جائیے گا. تو بیسٹ ان بیسٹ ڈائلاگ بھی بتائیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے. اگلی ایپیسوڈ اسپیشل ہوگی، مجھے بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے.